رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا من اهلي. اللهم علم الحق حقا وزدنا اتباعا وعلى صراطك واتبعنا واجعلنا اهلا. اللهم نقل قلوبنا بالقران وسجل اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا في الجنه بالقران. اللهم نقل قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا بالاسلام رب يسر ولا تعسر فامنن بالخير. اللهم اتم علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والاكرام. امين يا رب العالمين. واعطيك عليك سورة بنی اسرائیل کی آیت نمبر 32 ہے 32 اس پر کچھ کلام ہمارا پچھلی نشست میں بھی ہوا، آج بھی ہمارا سا اس پر کا مطالعہ کرنا مقصود ہے. سب سے پہلے تو ذہنوں میں یہ تازہ کر لیں کہ جی ہم منتخب کے ساتھ کے تیسرے حصے کے کا مطالعہ کر رہے ہیں، اور اس میں معاشرہ کی جو معاملات ہیں اس پر اللہ تعالیٰ کا یہ کلام جو ہے وہ تبصرہ کر رہے ہیں، کن چیزوں کو اختیار کرنا ہے، کن چیزوں سے بچنا ہے. اور اس یہ تیسرے اور چوتھے رکوع کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ یہ جو احکام عشرہ تھے، 10 کمانڈمنٹس جو دی گئی تھی اللہ نے تورات میں، یہ ان کا خلاصہ ہے جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. یہ احکام کی ایک فہرست ہے جس کا ہم مطالعہ کرتے چلے جا رہے ہیں کہ معاشرہ کیسے ڈیولپ ہونا چاہیے، اس میں کیا اس کی قدر ہونا چاہیے، کیا اس کے معاملات ہونا چاہیے، کیا لوگ ایک دوسرے کے ساتھ عزت کا معاملہ ہو، ایک بے حجائی فحاشی سے بچنے کا معاملہ ہو، قتل سے اجتناب کیا جائے، جھوٹ اور اپنے عہد کی پاسداری کی جائے، جھوٹ سے بچا جائے، اللہ کی وحدانیت ہو، والدین کے ساتھ نیک سلوک ہو، یہ سارے کے سارے احکام ہیں جب ان کا تدریج مطالعہ کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ جو آیت میں آپ کے سامنے تلاوت کی اس کا ایک ترجمہ ان شاء اللہ ہم اس پر کلام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے دن بلا تر اب سنا زنا کے قریب تک نہ جاؤ ان کا ان کا خواہش، یہ بے حیائی کا کام ہے، معاشی کا کام ہے، وسا سبیل اور بہت ہی برا راستہ. آپ کو اگر قرآن حکیم کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو آپ کو تین جگہ پر اللہ تعالیٰ اپنے حدود کے قریب تک نہ جانا کہیں گے، اور کئی ایسے ہیں کہ کچھ حدود کو تجاوز نہ کرنا اس کا حکم آئے گا. ان آیات میں سے، ان حدود اللہ میں سے ہے کہ ان کے قریب تک نہ جانا. یہ بھی بات ہماری پچھلی نشست میں آ گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم اپنے حصے کا زنا حاصل کر کے رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ صحیح حدیث ہے، اس کا مفہوم آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ابن آدم اپنے حصے کا زنا کر کے رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ زنا کرتی ہے، کان زنا کرتے ہیں، زبان زنا کرتی ہے، ہاتھ زنا کرتے ہیں، پاؤں زنا کرتے ہیں، اور پھر شرم کا اس کا عمر کر دیتے ہیں. یعنی ہمیں اس آیت سے بالکل ہوشیار ہو جانا چاہیے کہ اللہ نے جو کہا ہے کہ اس کے قریب تک نہ جاؤ، کیا معاملہ ہے، وجہ کیا ہے؟ اس کو اگر تھوڑا سا ہم اپنے اوپر بھی نظر بنائیں گے اور تھوڑا سا قرآن کا دل تدبر کریں گے تو ہمیں پتا چلے گا کہ یہ اس لیے منع کیا گیا ہے کہ اس کا جو مادہ ہے انسان کے اندر، جو شہوت کا مادہ ہے، جو
जो मन और ऑर्डर के आपस में अट्रैक्शन का मामला है ना, वो इंतहाई कुवत वाला है जो अल्लाह ने इंसान के अंदर रखा हुआ है। और ये अल्लाह ताला कुरान इस पर गवाही देते हैं। ये सूरह आल इमरान आयत नंबर 14 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, दुनिया ना लिन नासे हुकुश शहवात मिन निसा। सबसे पहले जो अल्लाह ताला ने बताया कि दुनिया मुजैजर कर दी गई जितनी नेता लोगों के लिए वो कुछ शहवात उनकी ख्वाहिशात की मुहब्बत सबसे पहले मिल कर मार दिया गया औरतों का। दूसरी ना लेना है वो कुछ शहवात मिन नसाई वल बनीन वल मनातीर मुकद्दर मिन सहम व तिरसद वल फाइन अल मुसम्मम वल मनाम वल हर्ब सारे मदाम हयात दुनिया वल्लाह इंदहु उसुल मआब। ये 14 नंबर आयत है सूरह आले इमरान में, जिसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मुजज्जल कर दी गई लोगों के अंदर ख्वाहिशात की मुहब्बत की और औरतों में से आना, और उसके बाद फरमाया कि भेड़ों में से, और फिर उसके बाद फरमाया कि कनातिर मुकद्दर मिन सहम व फिज़ा सोने चांदी के ढेरों की मुहब्बत और फाइनल मुसब्बा और निशान ज्यादा घोड़े। उस वक्त तो घोड़ा सवारी था और शहाना सवारी समझा जाता था, आजकल अगर समझे तो ब्रांडेड कार बड़ी बड़ी गाड़ियां आती और फाइनल मुसब्बा होती पर अनाम वाली हज और खेतियां मवेशी इन सब की मोहब्बतें अल्लाह ने इंसान के अंदर डाल दी मुजैन कर दी और फिर ये इम्तहान में डाल दिया कि इन मोहब्बतों को गालिब नहीं आने देना, इन मोहब्बतों को गालिब नहीं आने देना। मुझे वो सूरह तौबा की आयत नंबर 24 मेरे जहन में आ गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाया गया कुल इन्ना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम अल्लाह की मोहब्बत से, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत से और अल्लाह की राह में जिहाद की मोहब्बत से ज्यादा महबूब है फतरफसू तो इंतजार है पता यकी अल्लाह हो यकी यहां तक कि अल्लाह का अपना फैसला दे आए अल्लाह अपना अल्लाह के मोहब्बत से अल्लाह फासिकों को बताया दे देते हैं। ये मोहब्बतें अल्लाह ने अंदर रखी हुई है, ये जन्नत ऐसे नहीं मिल जाती, इन मोहब्बतों को कंट्रोल करने पर मिलेंगे। सूरत आले इमरान की आयत नंबर 14 आपके सामने आ गई, अल्लाह ताला कह रहा है कि ये मोहब्बतें मुजज्जल कर दी गई जन्नत वाले अंदर। और आगे क्या करना सारे का मतलब बताया आपने, दुनिया ये जिंदगी ये दुनिया की जिंदगी का बरतने का सामान है। अल्लाह के रसूल आप असल बदला तो अल्लाह के पास है, ये तो दुनिया का जिंदगी दुनिया की जिंदगी का फर्क करने का सामान है, इसको अपने ऊपर गालिब ना कर लेना है। और इसी सूरत की आयत उससे अगली आयत सूरह आले इमरान आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमाते हैं और अपने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाते हैं, कुल ऐ नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए अब नबियुकुम बिखैरिन मिन दालिका, क्या ये जो मुहब्बतों ये मुजज्जर करने के लिए शहवात तुम्हारे अंदर इससे बेहतर चीज की तरह तुम्हारी रहनुमाई तो करे वो जो मुत्तकी लोग हैं, जो अल्लाह का खौफ रखने वाले हैं, जो अल्लाह की बात पर सरे तस्लीम खत्म करने वाले हैं, मुत्तकी लोग उनके लिए अल्लाह ने क्या किया है, الذين تقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الانهار، وہ جنتیں وہ باغ اللہ نے بنائے ہیں، وہ اللہ نے جنتوں کا معاملہ
انتظار کر کے رکھی ہیں، جن کے نیچے ندیاں بہ رہی ہیں، جن کے دامن میں ندیاں بہ رہی ہیں. اب ذرا کمپیریزن کر کے دیکھیں، دل دینا تمام اندر پن جنات اور نگری میں ان کا اختیار تھا خالدین فیھا، اس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. اس دنیا میں ہمیشہ کا حق نہیں، اس دنیا کے خواہشات کو پورا کرنے والا معاملہ نہیں ہے. جتنی مرضی بندہ خواہشیں بڑھاتا چلا جائے ضروری نہیں ہے کہ پوری ہو، لیکن وہ زندگی جو آخرت کی زندگی ہے، اللہ تعالیٰ نے جنتیں بنائی ہیں جن کے نیچے دامن میں ندیاں بہ رہی ہیں، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ خالدین فیھا. اب آگے سنیے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، وَأَزْوَاجُ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، اور اس پر پلس وہاں پہ تمہارے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی. آج زنا سے بچو گے، اس دنیا میں زنا سے بچو گے، اس دنیا میں زنا کے قریب تک نہ جاؤ گے، بد نظری سے بچو گے، اپنے ہاتھ پاؤں اپنے اعضاء کو زنا سے بچاؤ گے، تو وہاں پہ کیا ملے گا، وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، تمہارے لیے پاکیزہ بیویاں اللہ نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں، اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی رضا رکھی ہوئی ہے. رضا اور ایک ایسی روایت میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ جب جنتیوں کو جنت میں داخل کر دیں گے، تو جنتیوں کو جب داخل کر دیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ سوال کریں گے جنتیوں سے، آپ جنتیوں کو چیز چاہیے اور کچھ چاہیے، اللہ تمہاری میزبانی کر رہا ہے، کچھ چاہیے؟ تو جنتی کہیں گے اللہ نے سب کچھ تو دے دیا، انہیں جہنم سے نکال دیا گی، جنت عطا کر دی. اللہ نے اللہ کا فرمائے گا، میں تمہیں سب سے بڑی نعمت سے نوازنے والا ہوں، اور وہ کیا ہے کہ آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں. رضوان من اللہ، اللہ کی رضا حاصل ہو، یہ سب سے بڑی نعمت ہے. ان چیزوں سے آج دنیا میں بچیں گے تو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی آخرت، اس میں اللہ تعالیٰ تمہیں پاکیزہ بیویاں بھی دے گا، جنتیں بھی دے گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہیں وارث بھی بنا دے گا، اور پھر اپنی رضا بھی تمہیں دے دے گا. اللہ بصیر میرا عباد، اللہ اپنے بندوں کو جاننے والا ہے، دیکھنے والا ہے، وہ دیکھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی نظر میں ہے، اور ان چیزوں سے بچ رہا ہے، بلا تقرب اس سے نہ ہونا، زنا سے بچو، قریب تک نہ، بد نظری نہ ہونا، کوئی فحش کلامی نہ ہونا. اللہ مجھے بھی محفوظ فرمائے، اللہ آپ کو بھی محفوظ فرمائے، اللہ سب کو محفوظ فرمائے. یہ نہ کوئی گانا سننا، مووی دیکھنا، ڈرامے دیکھنا، یہ فضولیات کی طرف اپنے آپ کو لگا لینا، ٹائم فیل کرنا، ٹائم تو منی ہے، ٹائم تو اتنا قیمتی، ایک ایک لمحہ قیمتی چل رہا ہے. پتہ نہیں کس وقت میری جان نکل جائے، اوپر پرواز کر جائے، اور میں جہاں سے پوچھ کر جاؤں سارا میرا بھرے گا ذرا ادھر ہی رہ جائے گا. تو یہ بہت اہم معاملہ معاشرتی زندگی کے حوالے سے جو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ ان چیزوں کے قریب تک نہ جاؤ، اس میں تمہارا دنیا کا بھی بھلا اور آپ کا بھی بھلا ہے. اب میں آپ کو سنے نور کی آیت نمبر 19، جس میں اللہ تعالیٰ نے، اب یہاں پہ تو اللہ ترغیب دلا رہے ہیں، تشویق دلا رہے ہیں نا، اس سورہ آل عمران آیت نمبر 15 میں جنت جو ہے تمہیں دی جائے گی، پاکیزہ بیویاں دی جائے گی، اللہ کی رضا حاصل ہوگی. سورہ نور آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ ڈرا رہے ہیں، ان الذین یؤمنون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، یقینا وہ لوگ جو ایمان والوں نے بے حیائی کو پھیلانا چاہتے ہیں، لہم عذاب قریب فی دنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا میں بھی دردناک عذاب، آخرت میں بھی دردناک. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہو نہیں. آج اس معاملے میں اس آیت پر ہم اپنے آپ کو پرکھے، شاید کوئی بچا ہو جو فحاشی کو بے حیائی کو پھیلا نہ رہا،
जिसके पास ये है शायद कोई बचा, छोटे से छोटा और बड़े से बड़े। आप कोई गाना शेयर कर देते हैं तो देर हृदय का फिलिप शेयर कर देते हैं, ईमान वालों में देर हृदय फैलाई जा रही है। और अल्लाह कह रहा है तुम ईमान वालों में देर हृदय फैलाते हैं, दुनिया में उनके लिए दर्दनाक अजाब, आखिरत में उनके लिए दर्दनाक अजाब। और अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते, तुम्हें सही नहीं, तुम इसको बहुत हल्का ले रहे हो। तुम अपनी जुबान पर भी जब कोई ऐसी बात लाते हो ना तो हल्का होना करते हो, समझते हो इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला, लेकिन अल्लाह जानता है अल्लाह का नजदीक ये बहुत अजीब बहुत बड़ी बात है। तो इन चीजों से अल्लाह डराता भी है कि देखो दुनिया में भी दर्दनाक होगा, आखिरत में दर्दनाक होगा। ये मामला इंतहाई अहलियात का मामला, इंतहाई अहलियात। ये भी अल्लाह बचने की तौफीक दे, हम सब को अल्लाह ताला बचने की तौफीक दे। बहुत एहतियात चाहिए, बहुत एहतियात चाहिए। इसको इस्तेमाल करते हुए अपने आंखों की बदनजरी से कैसे बचे, ऐसे हम चकड़े हुए हैं इसलिए काम के आते हैं। अल्लाह अब इसी के अंतर्गत सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला फरमाते हैं औरतों से और खासतौर पर नबी की बीवियों से कह रहा जा रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, उनसे कहा गया था वक़न्न फ़ी बुयूतिकुम वला तबर्रजन तबर्रुज़ जाहिलियत अल-उला, अपने घरों में तलाक कर दो, अपने घरों में तलाक कर लो। और वो जहालत जो पहली जहालत का दौर था उस तरह अपने आप को जाहिर करने का है ना, सूरह नूर में अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 30, अब ये घर के अंदर का पर्दा है, कैसे बचोगे, अपने आप को कैसे बचाना है बेहद। अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कुल लिल्मुमिनीन यखुद्दू अबसार यखुद्दू मिन अबसारिहिम व यखज़ू फुरूजहुम, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए मोमिनों से, मोमिन मर्दों से कहिए अपनी निगाहों को खींच लेते हैं, ये गांव में घर के अंदर घर में जवान पीढ़ी है उसको भी देखना है तो नजरें नीचे रखो, ये घर के अंदर का पर्दा है। पहले मोमिन मर्दों से कहा जा रहा है कि अपनी निगाहों को नीचे रखो और अपने शर्मगाहों की हिफाजत करो, और उससे अगर यह आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला फिर अपने नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहा है कि लिल मुमिनात है नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिना औरतों से भी कह दीजिए या रुजना हमसा या रुजना मिन हमसारे हिन्न व या फजला फुरूज हुन्न व ला युबदीन, अपने निगाहों को नीचा रखो और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, और अपनी जो तुम्हारे माल का तुम्हारी जीनत है और भला जो अपनी जीनत अमन इल्ला मा सहर मिनहा, और अपनी जीनत को जाहिर न करो सिवाय उसके कि तुम जब कुछ सारे हो जाए एक औरत है तो जाहिर होगी पर्दे में भी होगी तो जाहिर होगी, लेकिन अल्लाह फरमा रहे कि अपनी जीनत जो पता है जीनत बख्शी है उसको भी जाहिर करो। अंदाजा लगा ले कि कैसे बचेंगे हम इस जिना से, और आज का माशरा कहां चल रहा है, हम किधर जा रहे हैं, हमारे अंदर ये मामला बिल्कुल हल्का ले रहे हैं, कोई गाना बजाना चल रहा है, कोई मूवियां चल रही है, कोई ड्रामे चल रहे हैं, बिल्कुल हल्का मामला। और तो और न्यूज चैनल फहाशी की भरमार, अल्लाह ये इतना एहतियात का मामला है और अल्लाह ने जगह जगह कुरान में इससे रोका है। ये सूरह बनी इसराइल पढ़ रहे हैं, सूरह
عذاب کا آپ کے سامنے معاملہ آ گیا، سورہ نور کا آپ کے سامنے معاملہ آ گیا۔ اللہ تعالیٰ ڈراتے بھی ہیں، اللہ تعالیٰ ترغیب دلاتے ہیں، تشویش دلاتے ہیں کہ ان چیزوں سے بچنا ہے۔ یہ فحاشی، یہ بے حیائی کا معاملہ ہے۔ وساء سبیلا، بہت ہی برا راستہ۔ ولا تقتلوا، اب یہ آگے آ رہا ہے، ایک اور حکم آ رہا ہے، ولا تقتلوا النفس الذي حرم الله الا بالحق۔ یہ مضمون ہم سورہ فرقان میں بھی پڑھتے ہیں، اسی حصے میں جب ایک مومن کی، تو ایک مومن کی تعمیر شدہ شخصیت کے معاملے میں وہ قتل نہیں کریں گے کسی جان، یہاں پہ حکم دیا جا رہا ہے ولا تقتلوا النفس الذي حرم الله الا بالحق۔ کسی بھی جان کو جس کو اللہ نے محترم ٹھہرایا ہو اس کو قتل نہ کرو، الا بالحق، سوائے حق کے ساتھ۔ اب یہ شرائط ہے، حق کے ساتھ جو ہے قتل کرنا، حق کے ساتھ۔ اس میں جو مفسرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ چھ معاملات ہیں کہ جن پر شریع اللہ تعالیٰ نے وہ بنائے نہ سمجھنے کے، جن پر قتل کیا جا سکتا ہے۔ چھ ڈائمینشن ایسی ہیں جس میں کسی کو قتل کیا جا سکتا ہے۔ وہ کون کون سی ہیں؟ سب سے پہلے کسی نے قتل کیا قاتل ہے تو قتل کے بدلے قتل کیا جائے۔ سورہ بقرہ میں آتا ہے، جیسے روزوں کا حکم آتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، یہ حکم آتا ہے۔ اسی طرح حکم اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں دیتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم القصاص فی القتل، تم پر فرض کر دیا گیا ہے قصاص، قتل کا بدلہ قتل ہے۔ اللہ کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى، آزاد کو آزاد کے، غلام کو غلام کے بدلے اور اس عورت کو عورت کے بدلے بدل دیا جائے۔ یہ ہے پہلا کہ قتل کے بدلے قتل کا۔ پھر شادی شدہ زنا کرنے کا، اس کو بھی سمسار پتھر مار مار گیا۔ حیبت مار سی بات ہے، پتھر مار مار، یہ شادی شدہ زنانی کے لیے ہے۔ سورہ نور میں جو حکم آتا ہے وہ غیر شادی شدہ زنانی کے لیے آتا ہے، جس کو 100 کوڑے لگاؤ ایک مجمعے کے سامنے، مومنوں کا مجمع دیکھ رہا ہو 100 کوڑے لگاؤ، اور اگر شادی شدہ ہے تو اس کو سنسار کیا جائے۔ بخاری شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل نہیں کرنا۔ پھر تیسری شے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ہے اس کو بھی نظر کیا جائے، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کروایا۔ آپ بن اشرف، آپ کو شاید پتہ ہو، یہ ایک یہودی سردار تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ خاصیاں کیا کرتا تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم نے صحابہ سے ہے کوئی جو مجھے کسی کی اذیت سے نجات دلائے؟ صحابہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا پورا پروگرام بنایا، انشاءاللہ ذرا سیرت پر انشاءاللہ پڑھنے اور یہ باتیں ہم اس پر ڈسکس بھی کریں گے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کاف بن اشرف کو اس پر قتل کروایا ہے، اس معاملے میں کہ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخیاں کی۔ چوتھی شہر کیا ہے کہ کوئی ریاست کا باغی ہے تو اس کو بھی قتل کیا جائے، یہ بھی سورہ مائدہ میں آتا ہے کہ جو بغاوت کرنے والا ہے کسی اسلامی ریاست کا باغی اس کو بھی قتل کیا جائے گا، اس کے ہاتھ باندھ کاٹ دیے جائیں گے یا اس کو باہر نکال دیا جائے گا۔ یہ تین سورہ بعد سورہ مائدہ میں آتے ہیں، تو قتل بھی اس میں آتا ہے کہ اسلامی ریاست کا جو باغی ہو۔ اور اس کے علاوہ شادی شدہ زانی کا معاملہ آ گیا، قصاص کا معاملہ آ گیا، عربی کافر، عربی کافر سامنے آ گیا ہے، جنگ کر رہا ہے کافر آپ کے ساتھ، آپ اللہ کے دین کے لیے لڑ رہے ہیں، وہ اپنے نظام تعلیم کے لیے لڑ رہے ہیں، اس کو بھی قتل کیا جائے گا۔ یہ بھی حق کی شرط ہے، حق کے ساتھ۔ اور اس
کے علاوہ چھٹی شے کیا ہے کہ مرتد کو بھی قتل کیا جائے گا. مسلمان ہوا ہے اس نے کلمہ پڑھ لیا اشھد ان لا الہ الا اللہ واشھد ان محمد رسول اللہ اس نے اس کے بعد وہ اپنے دین سے اسلام سے پھر جا رہا ہے مرتد ہو جاتا ہے اسلام کے لحاظ سے اس کو قتل کر دیا جائے گا تاکہ معاشرے میں فساد پیدا ہو اور اس کی سزا بھی سورہ بقرہ آیت نمبر 54 میں آتی ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر جا رہے تھے وہ سمندر کا عبور کر کے نکلے ہیں تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے ہیں کوہ طور پر تو پیچھے انہوں نے کیا کیا بچڑے کو قربان کر دیا اپنی جو مطلب وہ اللہ کا جو ایمان لے کر آئے تھے وہ انہوں نے پورا شرک چھوڑ دیا ان کو بھی قتل کروایا گیا. کتنے لوگوں تھے روایات میں آتا ہے کہ 70,000 کے قریب یہودی جو تھے وہ قتل کیے گئے اور آیت نمبر 54 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا قوم کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الی بارئکم اے میری قوم تم نے ظلم کیا اپنے جانوں پر تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا اللہ کی طرف رجوع کرو فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم اپنے آپ کو قتل کرو جس جس قبیلے کے جن جن لوگوں نے یہ کام کیا ان کو قتل کیا اور انہوں نے پھر قتل کیا خالقان خیر بن گیا تم اللہ علیکم یہ تمہارے رب کے نزدیک بہترین ہمارے لیے فتاب علیکم ان منکم التواب الرحیم تو اللہ تعالیٰ نے اپنی توبہ کو قبول فرمایا یہ قتل کرنے کا اللہ نے توبہ قبول فرمائی توبہ ہوئی ہوتی ہے اللہ تو یہ کیا ہے فلا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق اور قتل نہ کرو کسی بھی جان کو بغیر حق کے جس کو اللہ تعالی نے حرم ٹھہرایا ومن قتل مظلوما تو جو بھی مظلوم قتل کیا گیا ظلم کیا گیا اس پر اور وہ قتل کر دیا گیا حق پر نہ حق قتل کیا گیا اس کا کیا معاملہ ہے فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا تو ہم نے اس کو یہ اختیار دے دیا ہے اس کے ولی کو اختیار دے دیا ہے جس کو قتل کیا گیا ہے جو اس کا ولی ہے جو وارث ہے اس کو اختیار دے دیا ہے کیا دیا ہے اختیار دیا کہ اب قاتل ہو تم قتل کرو جیسے مقتول کو قتل کیا گیا ہے ویسے اب تم اس کو قتل کرو یہ اختیار اسلامی ریاست دیتی ہے اللہ نے یہاں اپنی طرف منصوب کیا ہے وَجَعَلْنَا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا ہم نے اس کے ولی کو اختیار دے دیا تو کیا کرے وہ فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ بس وہ قتل کرنے کے حد سے نہ پڑے کیا مطلب کسی نے قتل کر دیا قاتل ہے کسی نے بیماری سے گولی چلائی مار دیا کسی نے تو آپ اس کو کیسے قتل کیا جائے اس کے ہاتھ پاؤں کاٹے جائیں گے اس کی آنکھیں نکالی جائیں گی اس کا سینہ چیرا جائے گا نہیں اس کو ویسے ہی قتل کر دیا جائے گا جیسے اس نے کسی کو قتل کیا فلا جو صرف ان پر نہیں تو قتل میں زیادتی نہ کرنا کیسی کیسی ہدایت ہمیں نے دی انہو کانا منصورا یقینا وہ اس کی مدد کی جائے گی جو ولی ہوگا کون مدد کرے گا ریاست مدد کرے گی حکومت مدد کرے گی کس چیز نے مدد کرے گی کسی کا کوئی قتل ہو گیا مقتول ہے اب اس کے قاتل کو ڈھونڈنا ریاست کے فرائض میں سے ہے ڈھونڈنے کی ریاست ہے مدد کرے گی اس قاتل کو عدالت کے پٹہرے میں لانا کس کا فرض ہے ریاست کا وہ لے کر آئے گی ہمارا معاملہ ہمارے معاملہ کیا چل رہا ہے اللہ کیا ہدایت دے رہے ہیں کہ کیسا معاشرہ چاہیے اللہ اللہ یہاں تک الحمدللہ ہم نے دو آیا ہمارا اور بن لیا تو انشاءاللہ ہمارا ابھی کچھ آیات اس کی باقی ہے اگلے مشرف میں پھر انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیا حکم آ رہا ہے اس حکم کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے آیات میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ
جاری رکھنے کے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو قرآن پڑھتے ہیں قرآن میں سے صرف علم برائے علم نہ ہو، علم برائے عمل ہو جائے، اللہ ہمیں توفیق دے دے ان آیات پر عمل کرنے کی. یہ پردے کے احکام ہیں، اللہ ہمیں پردے کے احکام پر چلنے کی، ان پر ثابت قدم رہنے کی عطا فرمائے. اور جیسے جیسے احکام پڑھتے جا رہے ہیں ہمارے دلوں کے اندر کچھ آپ مزید ہوتے چلے گئے، اللہ ہمیں معافی کرتا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا فارحمنا من المعصومين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا فارحمنا من المعصومين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، رب ارحمهما كما ربيان صغيرا، رب ارحمهما كما ربيان صغيرا، رب ارحمهما كما ربيان صغيرا. يا نبي الكريم يا اهل ايمان الدنيا من سوقت مانے تک جا چکے، رب العالمين سب کی قبروں کو جنت کا باب بنا دے. یا اللہ وہ سب سب جو اس مسجد کے متولی معمر فیاض فیاض صاحب اور میں اللہ تیرے پاس آ گئے کی قبر کو بھی جنت کا باغ بنا دے. یا اللہ ان کو اعلیٰ جنتوں میں جنت الفردوس میں اونچے مقامات محلات مطلب عطا فرما. یا اللہ تیرا گھر بنا کر کے تو یا اللہ جنتوں میں ان کے لیے محل بنا دے. یا اللہ ہمیں بھی اپنی قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں بھی اس سر پہ جانے بنانے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على احمد الهدي محمد وعلى اله واصحابه وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.